तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। प्यारे दोस्तों, मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा कादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप एक बहुत ही प्यारा, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा करने वाले हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आखिर तक बने रहें। अगर आपकी परेशानी है रोज़ रिस्क में तंगी की, अगर आपके रिस्क में तंगी है, घर में गरीबी है, परेशानियां हैं, तो प्यारे दोस्तों इंशाल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी इस वजीफे की बरकत से। आपके घर में अगर किसी भी तरह की मुसीबत है, आफत है, इंशाल्लाह ताला दूर हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, आपकी कोई भी नेक जज़ हाजत है, मुराद है, इंशाल्लाह ताला वो पूरी होगी। आपको आपके हर नेक जज़ मकसद में कामयाबी हासिल होगी, इंशाल्लाह ताला आपका हर बिगड़ा काम बन जाएगा। प्यारी दोस्तों, वजीफ़ा करने का तरीक़ा हम आपको बताते हैं। आप समझ लें अपने हर मकसद के लिए, हर हाजत के लिए इस वजीफ़े को कर सकते हैं और ज़रूर करें। और प्यारे दोस्तों, वजीफ़ा करने का तरीक़ा जानने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है। अगर आप हजरात हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारी इस प्यारी सी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो नीचे लाल रंग का एक बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ एक घंटे का निशान होगा, उसे दबा करके ऑल पे प्रेस कर दें, ताकि आने वाली तमाम आपकी जरूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच आती रहें। प्यारी दोस्तों, आपको ये वजीफा सिर्फ सुनना है। आप चाहे कोई भी काम कर रहे हो, किसी भी काम में मसरूफ़ हों, प्यारी दोस्तों आप सिर्फ इस वीडियो को प्ले कर दें, आप मोबाइल को रख दें, चाहे लिए रहे, आपको सिर्फ सुनना है। इस वजीफे को पढ़ना नहीं है, सिर्फ सुनना है। चाहे तो जब हम दुरूद पाक पढ़ेंगे तो आप भी दुरूद पाक पढ़ लें और फिर सुने। सबसे पहले अपनी हाजत को जहन में सोच लें, दिलो दिमाग में अपनी हाजत को सोच लें, जहन में रख लें। आप अपने जिस भी मकसद के लिए, जिन भी मकसद के लिए इस वजीफे को कर रहे हैं, अपनी 1-2 हज़ार जितनी भी हाजतों के लिए आप इस वजीफे को कर रहे हैं, उन्हें जहन में सोच लें और आप इस वजीफे को गौर से बिना कहीं स्किप किए सुनिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به علم من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولوا إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد यारी दोस्तों आप लोगों को मुबारक हो। आप में से जितने भी लोगों ने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया आप सबका वजीफा हो गया, आप सब ने वजीफे को अच्छे से सुन लिया। तो प्यारी दोस्तों लेकिन अगर आपने गलती से भी कहीं स्किप किया होगा तो आप वजीफे को अच्छे से सुन लें, जहाँ से हमने सुना पढ़ कर सुनाए दोबारा से सुन लें। और अगर आपने अच्छे से सुन लिया, स्किप नहीं किया, स्किप किया तो अच्छे से सुन लिया दोबारा। तो प्यारी दोस्तों आइए अब हम लोग दुआ करते हैं, आप लोग इस दुआ में ज़रूर शामिल रहें और आमीन ज़रूर कहें। بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله يا إلهي رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے يا رسول الله کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہی مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے یا الہی ہم سب کو با ایمان دنیا سے اٹھا میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے یا اللہ یا رحمان رحیم اے ہمارے رب اے ہمارے پروردگار ہماری ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما مولا ہمارے روزی میں رزق میں علم میں عمل میں عمر میں صحت میں خوب خوب برکتیں عطا فرما جو بھی تیرے پیارے پیارے بندے اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں مولا ان سب کے دل میں جس کے بھی دل میں جو بھی نیک و جز حاجت ہے جس کی جو بھی نیک و جز مراد ہے مولا ہم سب کے ہر نیک و جز مراد کو پورا فرما ہم سب کی ہر نیک و جز حاجت کو پورا فرما مولا تعالی جو بیمار حال ہے انہیں شفاء کاملہ دائمہ عطا فرما جو بھی اولاد ہیں انہیں نیک و صالح اولاد عطا فرما مولا تعالی جن بھائی بہنوں کی شادیاں نہیں ہو رہی جن کے لیے رشتے نہیں آ رہے جو اچھے رشتے کے انتظار میں بیٹھے مولا ان کے لیے نیک سے نیک اچھے سے اچھے رشتے کے غیب سے اسباب پیدا فرما جو قرض میں ڈوبے انہیں قرض سے نجات عطا فرما مولا تعالیٰ جو بے روزگار ہے انہیں اچھا سا روزگار عطا فرما اپنے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما روز محشر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرما پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم گنہگاروں کی ہر نیک و جز دعا قبول و مقبول فرما
آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے دوستوں، کومنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے۔ ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، تو ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو خوب شیئر کریں، کم سے کم اپنے کچھ قریبی لوگوں تک ضرور پہنچائیں، اپنا اور اپنے محبت کرنے والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔